अस्सलाम अलैकुम। लो जी, मरियम नवाज साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है तुसी? कड़ाके काट दिते ने, कड़ाके। और क्या है, इमरान खान तू अमरीका नू बाइज्जत बरी कर दिता हैं? जिदे उत्ते तू बड़े बड़े इश्तिहार लाए सन, वो दिखाया था, साइफर दिखाया था। यार ये कितना इसने कौम को बेवकूफ़ बनाया है, यकीन करो। कौम को इसने कितना बेवकूफ़ बनाया है। गाड़ियों पे बड़े बड़े स्टिकर लग गए थे, एब्सोल्युटली नॉट, हम कोई गुलाम है। ला जेड़ा पूछेगा हम कोई गुलाम है। अंदाजा करो ए हाल है इस शख्स का। तो आज मरीम नवाज कहती है कि उसी इमरान खान ने अमेरिका को बाइज्जत बरी कर दिया है। जाओ जी, अमेरिका मेरे खिलाफ नहीं था। वैसे हद हो गई है, यकीन करो। और फिर इसको लोग मानते हैं, क्यों मानते हैं यार? कल वो सुहेल वड़ैच भी कह रहा था, वो एक बंदे ने उससे पूछा सुहेल वड़ैच से कि जी इसके इतने यू टर्न है, इतने इसकी जनाब झूठी बातें साबित होती हैं, आप खुद कह रहे हैं कि पहले इसने झूठ बोला है, अब सच बोल रहा है, लेकिन लोग इसको मानते हैं। कहते हैं हाँ जी, पॉपुलर लीडर का यही होता है कि जो भी वो बात करे तो लोग उसको मानते हैं। हद हो गई है यार, ये पॉपुलर लीडर है, खोता मुसलमान नहीं हैगा। कोई मुसलमान नहीं है कि मुसलमान को ये काम नहीं करना चाहिए, मुसलमान को वादा नहीं करना तोड़ना चाहिए, मुसलमान को झूठ नहीं बोलना चाहिए। ए बड़ा पॉपुलर लीडर है। बहुत अफसोस है, बहुत अफसोस है। एब्सोल्युटली नॉट। वो मरियम नवाज साहबा कह रही हैं कि आप वो लोग पूछते हैं जिन्होंने गाड़ियों के पीछे लगाया था हम कोई गुलाम हैं, तो एब्सोल्युटली नॉट। कहते जी वो हुण असी पुछ रहे हैं कि स्टिकर लगे रहने दीजिए या हाले दोबारा इन्होंने दे वास्ते फिर कोई नवा सिलसिला आएगा। ठीक ये बात। फिर ये सारे उसके यू टर्न जितने भी हुए हैं ये हुए हैं। कल को ये इसने ये भी कसम से कह देना है कि जी कमर जवेद बाजवे का भी कसूर नहीं। इसने कल कह देना है मुझे। मैं आपको बता रहा हूं, कोई बात इससे बईद नहीं है। ये हर किस्म की बात कर सकता है। कल को ये कह सकता है, हर चीज कह सकता है, हर चीज हाँ कर सकता है, हर चीज ना कर सकता है। ये पॉपुलर लीडर है जी। और मरीम नवाज साहब ने एक बड़ी ज़बरदस्त और बात की है। उन्होंने कहा है कि जी ये इमरान खान पहले एस्टेब्लिशमेंट के घोड़े पे सवार होके आया था और अब ये अदलिया के घोड़े पे सवार होके आ रहे। बिल्कुल, मैं तो ये कह रहा हूं कि अदलिया को ये अपनी माँ समझता है। अम्मी जी मैनू नू नाला ने मारे है। वो अदलिया आ जाती है, तुम क्यों मार रहे हो भाई? चलो मरीम नवाज जेल में, चलो नवाज शरीफ जेल में, चलो शहबाज शरीफ जेल में, चलो साद रफीक जेल में, चलो सलमान रफीक जेल में, चलो शाहिद खाकान अवासी जेल में, चलो जी सारे जेल में, क्योंकि तुसी हमारे लाडले पुत्र नू तंग कीता है। ये हालात हैं इसके। और आज भी देखें, अभी 90 दिन रहते हैं इलेक्शन कराने में, तो वो शहबाज गिल आया हुआ था इधर। मैं उससे सवाल भी पूछना चाह रहा था, फिर मैंने कहा इसकी क्या हैसियत है, फिर मैंने आधा पूछ के छोड़ दिया। मैंने कहा इसकी क्या हैसियत है यार, इसकी हैसियत क्या है? तो वो खुद उसका सॉफ्टवेयर अपडेट है, वो खुद अमेरिका जाना चाहता है, वो खुद कह रहा है कि जी मिडिल क्लास वाले इधर इमरान के पास आके पिस गए हैं। कहा है ना उसने। तो अदलिया में आके दरखास्तें देने के माहिर हैं ये, लेकिन इनको सर जुर्माना हो तो फिर है ना। वो ही कंटेम्प्ट जिसके ऊपर तलाल चौधरी नाहल हुआ, वो कौन है इसका नाम, निहाल, तलाल और एक और दानियाल, ये तीनों हुए ना, तो उसी में ये बच गए हैं सारे। फवाद चौधरी बच गया है, आजम सवाती बच गया है, शीदा टली बच गया है, सारे बच गए। सर जी ये दोहरा म्यार नहीं चलेगा। अब लोगों की उंगलियां अदलिया की तरफ उठ रही हैं, जैसे एस्टेब्लिशमेंट की तरफ उठ रही थी ना, अब इनके ऊपर उठ रही हैं उंगलियां।
کہ جناب یہ کیا کر رہے ہیں, یہ کیوں اس طرح وہ کرنا مانگ رہے ہیں. کرنا منگنا تمہیں آتا ہے, جو گڈی اڑاتے ہیں نا انہوں نے پتا ہے کہ جی گڈی کہنا جی کرنا منگتی ہے. ہوں پتہ نہیں سرائکی کا لفظ ہے کہڑا, تسی پوچھ لینا. عدلیہ جڑا نا کرنا مانگ رہی ہے, کرنا. ٹھیک, اب یہ حالات ہیں. اب آئے روز سب سے زیادہ عدلیہ میں کون جاتا ہے, کیا ہوتا ہے, کیا نہیں ہوتا, یہ آپ کو پتہ ہے نا. تو آج مریم نواز نے صاف کہہ دیا ہے کہ یہ اب عدلیہ کے گھوڑے پہ بیٹھ کے آنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, کلیئر کٹ کہہ دیے انہوں نے, کہہ دیے بالکل. اور اس کے بعد آج جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی ڈیٹ کے حوالے سے تھا, گورنر سے میٹنگ تھی, میٹنگ ہوئی ہے لیکن اس میں کوئی ڈیٹ نہیں آئی. ٹھیک ہے, اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم عدالت سے اس کی تشریح مانگیں گے, دوبارہ پٹیشن فائل کریں گے. تو وہ اس میں پٹیشن فائل کر رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اس میں وہ یہ کیا نئی باتیں کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے. تو آج بھی ڈیٹ آپ کو نہیں ملی, جو ملنی تھی نا آج بھی ڈیٹ نہیں ملی. میں تو کہہ رہا ہوں الیکشن نہ کرائے جائیں فرمائشی. یہ اس بندے کے خلاف آپ اس کی بات مانیں, عمران خان کی, جس نے بلا وجہ بغیر وجہ کے بغیر ریزن کے 2 اسمبلیاں توڑ دیں, 46 لاکھ روپے کا 46 ارب روپے کا نقصان کر دیا. اس کی فرمائش پوری نہ کرو اور یہ ایسا سسٹم طے کریں کہ مین الیکشن کے ساتھ ہی یہ اسمبلیوں کے الیکشن ہو, ورنہ یہ بالکل ایسے وہ لنگڑی لولی جیسے چیز ہو جاتی ہے نا, وہ ایسے ہو جاتی. 2 اسمبلیاں نومبر میں ان میں الیکشن ہوگا, 2 میں اب یہ اپریل میں ہو جائے, یہ نہیں چلے گا, یہ نہیں چلے گا, یہ غلط ہے. یہ غلط ہے, تو یہ غلط ہے. یہ اس طریقے سے جو ہے نا وہ نہیں بنتا. بالکل لنگڑی لولی چیز بن جائے گی بالکل, کہ اسمبلیوں کے انتخاب ہوتے ہیں تو پھر یہ نہیں کہ اسی کے اوپر پھر سینٹ کے انتخاب ہوتے ہیں, اسی کے اوپر صدر کا انتخاب ہوتا ہے. یہ کیا 2 اب آ جائیں اور 2 جناب 8 مہینے بعد آئیں, یہ نہیں چلے گا, یہ نہیں چلے گا, یہ نہیں چلے گا. ان کو چاہیے کہ یہ اسمبلیوں میں بالکل ایسی چیز پیدا کریں, ہائی کورٹ ایسی چیز پیدا کرے کہ ان کے الیکشن اکٹھے ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, میں یہ بات غلط کہہ رہا ہوں, اکٹھے ہونے چاہیے بالکل, اور ہم سب کو اس کی سپورٹ کرنی چاہیے, اور اس میں پٹیشنز دائر ہونی چاہیے, اور اس کی بھی آئی سی ہونی چاہیے, انٹرا کورٹ اپیل, جو جسٹس جواد حسن نے بیان دیا ہے نا, تو اس کی بھی انٹرا کورٹ اپیل ہونی چاہیے, پھر سپریم کورٹ جائیں. یہ سارا اس طریقے سے کریں کہ کوئی مہینہ 2 مہینہ جنرل الیکشن آگے بھی کرنے پڑے نا تو چلے, کوئی بات نہیں, لیکن اکٹھے ہونے چاہیے الیکشن. اس بات پہ کے اوپر تو سارے لوگ مانتے ہیں نا کہ الیکشن اکٹھے ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, تو یہ صورتحال ہے. باقی جناب عالی وہ اسے کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کا گورنر کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے, انہوں نے کوئی ڈیٹ نہیں دی. اور ایک اور چیز تھی جو میں نے آپ کو بتانی ہے, وہ پی ایس ایل کا تو آپ کو پتہ ہی ہے, اسی تو لاہور دے نال, تسی کدے نال ہو, تمہیں پتہ ہونا چاہیے. میں نے تو انعام بھی رکھا ہے کہ جو سینچریاں ہوں گی تو میں جناب وہ اس کے لیے آپ کو وہ بھیجوں گا, اپلوڈ آپ کو وہ بیلنس لوڈ کرواؤں گا. ٹھیک ہے, تو باقی جناب علی یہ شہباز گل کی بھی ادھر سے آج اب ہم نے آپ کو اس سے پہلے تقریر سنائی ہے, وہ بھی ایسے ٹھسی اور مری ہوئی, اور وہ ظاہر ہے وہ بیچارہ اب وہ بھاگنا چاہتا ہے تو وہ بھاگ نہیں سک رہا, اور پارٹی اس کو نہیں کروا رہی, کوئی لفٹ نہیں کرا رہی بالکل ہی. آج ہی ہم نے دیکھا ہے ایک اکیلا وہ کھڑا تھا, شہباز گل جو تھا اکیلا کھڑا تھا, اور ایک وہ وکیل کھڑا تھا اور ایک وہ کھڑا تھا, باقی تو ہم لوگ ایسے دیکھ رہے تھے وہ چیز نا. تو ہوں وہ گلاں نہیں رہیاں. ٹھیک ہے نا, ہوں کہندے نے وہ گلاں نہیں رہیاں جی جڑیاں پہلے ہوندیاں سن نا. تو جناب اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں. جو لوگ جھوٹ کا سہارا لے رہے ہیں, بہتانوں کا سہارا لے رہے ہیں, ان کا اختتام ہونا چاہیے, اور پاکستان میں مستقل بنیاد پہ, پائیدار بنیادوں پہ جمہوریت ہونی چاہیے, اور ہم سب لوگوں کو پاکستان کو سپورٹ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, جو پاکستان کے حق میں چیز ہے ہمیں اس کو سپورٹ کرنا چاہیے.
تھینک یو، اللہ حافظ.